اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء. أنا سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه उसका जिक्र उतना ही ज्यादा सुनता है।
من احب شيئا اكثر ذكرا، جو آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کا ذکر اتنا ہی زیادہ کرتا ہے، اسے اپنے محبوب کا ذکر کرنا بھی پسند آتا ہے اور سننا بھی پسند آتا ہے. اور اس پوری کائنات میں ہمارے لیے اللہ کے بعد سب سے زیادہ پسندیدہ تذکرہ اگر کسی کا ہے تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود چاہتے بھی یہی ہیں کہ جہاں میرا نام ہو وہاں میرے حبیب کا بھی نام ہو، جہاں میرا تذکرہ ہو وہاں میرے حبیب کا تذکرہ ہو. کلیمے میں دیکھیے آپ کے اللہ کا نام ہے تو نبی کا نام ہے، اذان میں دیکھیے کہ جہاں اللہ کا نام ہے تو وہاں نبی کا نام ہے. نبی کا تذکرہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ کو اچھا لگتا ہے تو ہم غلاموں کو اور بھی زیادہ اچھا لگتا ہے. لیکن ایک بات آپ کے سامنے عرض کروں جو ہمیشہ کہا کرتا ہوں، اس مرتبہ بھی عرض کروں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطلب صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان نہیں کرنا ہے بلکہ آپ کی شریعت کو بیان کرنا بھی نبی کی سیرت میں داخل ہے. اگر کہیں نماز کے عنوان پر بات ہو رہی ہے تو در حقیقت یہ بھی سیرت نبی ہے. اگر کہیں روزے پر بات ہو رہی ہے تو یہ بھی سیرت النبی ہے. کہیں سنتوں کا تذکرہ ہو رہا ہے تو یہ بھی نبی کی سیرت ہے. تو سیرت ایک بہت بڑا وسیع عنوان ہے لیکن ہم لوگوں نے اسے محدود کر کے رکھ دیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اور آپ کی شان مبارک اور آپ کی خصوصیات ہی کو ہم سیرت کہتے ہیں. آپ کے اقوال کو، آپ کے افعال کو، آپ کے احکام کو ہم سیرت نہیں سمجھتے جو بالکل ان کے خلاف ہے. ہمارے بڑوں نے یہاں تک فرما دیا جس وقت سنت پر عمل کرنے کا وقت آئے اس وقت سنت پر اگر کوئی عمل کرتا ہے تو وہ عمل بھی سیرت میں داخل ہے. کھانا کھانے کا وقت آیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سامنے رکھ کر اگر کھانا کھاتا ہے تو وہ سیرت پر عمل کر رہا ہے، نبی کو یاد کر رہا ہے. کوئی لمحہ ایسا نہیں، بلکہ میں بڑی گہرائی میں جا کر ایک بات آپ کے سامنے عرض کروں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو الحال میں یاد رکھنا ہم بندوں پر واجب اور فرض ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے نظام بھی ایسے بنایا کہ جہاں تم مجھے یاد رکھو گے، یاد کرو گے، وہاں تم اپنے نبی کو بھی یاد رکھو. کیسے؟ تمہارے دن کے 24 گھنٹے کے جتنے اعمال ہیں ہر عمل پر نبی نے رہنمائی کی. تمہارا عمل جو بھی ہو اس عمل کو کرنے سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سامنے رکھو اور آقا نے وہ عمل جس طریقے سے کرنے کا حکم دیا اس عمل کو اس طریقے سے کرو
اور اس عمل کو اس طریقے سے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تم جہاں مجھے یاد رکھے ہو وہیں تم نے اپنے نبی کو بھی یاد رکھا ہے. ساری یہ بات سمجھ لیں, یہ غلام نبی کو بھول ہی جائے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ غلام نبی کو بھول ہی جائے یہ ناممکن. یہ ضروری نہیں ہے کہ صرف ربیع الاول کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان ہو, بلکہ ہر لمحہ سیرت کا تذکرہ ہو, سیرت کے راستے پر ہماری زندگی ہو. بھولا نہیں جائے گا نبی کو. اسی لیے مشہور واقعہ ہے, بہت چھوٹا کر کے آپ کے سامنے پیش کر کے میں بات کو آگے بڑھاؤں. چار بڑے اماموں میں سے ایک امام حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, ان سے کسی نے آ کر مسئلہ پوچھا, حضرت امام صاحب اگر کوئی اللہ کا بندہ چار رکعت والی نماز یا تین رکعت والی نماز پڑھ رہا ہے, دوسری رکعت میں التحیات پڑھ کر اٹھنے کے بجائے وہ بھول کر بیٹھ گیا اور درود پاک پڑھنا بھی شروع کر لیا, کیا اس پر سجدہ سہو واجب ہے یا نہیں؟ سجدہ سہو کسے کہتے ہیں ذرا یہ بھی سن لیں. نماز میں کچھ چیزیں شرائط ہیں, نماز میں کچھ چیزیں فرائض ہیں, نماز کی کچھ چیزیں واجبات ہیں, نماز کی کچھ چیزیں سنتیں ہیں, کچھ چیزیں مستحبات ہیں. پوروں کو سامنے رکھ کر سب کو جمع کر کے نماز پڑھنے کا نام حقیقی نماز ہے. شرائط پر بھی عمل ہو, فرائض پر بھی عمل ہو, واجبات پر بھی عمل ہو, مستحبات پر بھی عمل ہو, سنتوں پر بھی عمل ہو, تمام چیزوں کو جمع کر کے نماز پڑھیں گے, وہ نماز اللہ تبارک و تعالی کو بہت پسند آتی ہے. اگر نماز کا کوئی فرض چھوٹ گیا پھر نماز کو شروع سے دہرانا پڑے گا. نماز کا کوئی واجب چھوٹ گیا تو نماز کو پھر سے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. آخری رکعت میں التحیات پڑھ کر ایک مرتبہ سلام پھیر کر پھر دو مرتبہ سجدے کر کے پھر التحیات پڑھ کر درود پڑھ کر دعائے معصورہ پڑھ کر سلام پھیرنے سے وہ واجب جو نماز کا تھا چھوٹ گیا, ایک کام کرنے سے نماز پوری ہو جاتی ہے. یہ یکشتا دو سجدے جو کرتے ہیں نا, اسے کہتے ہیں سجدہ سہو, بھول کرنے کا سجدہ, چھوڑنے کا سجدہ. اب دوسری رکعت میں التحیات پڑھ کر اٹھنا تھا, بھول کے بیٹھ گیا, چونکہ اسے تیسری رکعت بھی پڑھنا ہے, کیا چوتھی رکعت پڑھنا ہے, بجائے تیسری رکعت کے لیے اٹھ کر کھڑا ہونے کے وہ بھول کر بیٹھ گیا, درود بھی پڑھنا شروع کر دیا. سائل نے, سوال کرنے والے نے امام صاحب سے سوال کیا, امام صاحب نے پوچھا وہ درود کہاں تک پڑھا. سوال کرنے والے نے کہا اللہم صلی علی محمد. امام ابو حنیفہ نے پوچھا میرے آقا کا نام لے لیا وہ؟ ہاں لے لیا. امام ابو حنیفہ نے کہا اس پر سجدہ سہو واجب ہو گیا. مسئلہ بھی یہی ہے احناف کا, اگر بھول کر اللہم صلی علی تک پڑھا, یاد آ گیا مجھے کھڑنا تھا میں بیٹھ گیا, اللہم صلی علی پڑھ کر یاد آنے پر اٹھ کر کھڑا ہو گیا, سجدہ سہو نہیں ہے. اگر محمد پڑھ لیا تو اب اس پر سجدہ سہو واجب ہے. آقا کا نام لے لے سجدہ سہو واجب ہو جائے. اس زمانے میں اگر ہم ہوتے تو فوراً امام ابو حنیفہ پر فتویٰ لگا دیتے, گستاخ رسول. کملیش تیواری کا بھائی
بھلا نبی کا نام لے نماز ناقص ہو جائے؟ واجب چھوڑنے سے نماز ناقص ہوتی ہے، فرض چھوڑنے سے نماز بالکل بیکار ہو جاتی ہے۔ اب امام صاحب نے میرے آقا کا نام لینے پر فتویٰ لگا رہے ہیں، اب وہ سجدہ سہو کرے؟ سننے والا سنا اور چلا گیا، ہم ہوتے تو کھجاتے۔ لیکن آپ حضرات کو معلوم ہے، ہمارا ہر عمل، ہمارا ہر قول، ہمارا ہر ارادہ ہر جمعرات اور پیر کو ہمارے آقا کے دربار میں پیش کیا جاتا ہے۔ ایک ہے اللہ کی ذات، اس کے پاس پیش کرنے کی ضرورت نہیں، ہمارے ہر عمل کو وہ دیکھتا ہے۔ اللہ کے پاس پیش کرنے کی ضرورت نہیں، وہ ہمارے ہر قول کو سنتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پیش کرنے کی ضرورت نہیں، وہ ہر آگ اندھیرے میں، اجالے میں، خوشی میں، غم میں، انفرادیت میں، اجتماعیت میں، ہزاروں کے بیچ میں، اگر ہم شہر میں ہو، گاؤں میں ہو، جنگل میں ہو، کسی بھی حال اس پوری کائنات میں جہاں بھی ہو، ہمارا رب ہم کو دیکھ رہا ہے، ہمارا رب ہم کو سن رہا ہے۔ اس ذات کے علاوہ دنیا کے اندر کوئی ذات نہیں جو ہم کو دیکھ رہی ہے اور ہم کو سن رہی ہے۔ لیکن میرے آقا کی شان پہ قربان ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اصول بنا دیا، میرے آقا دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد ہر جمعرات اور پیر کو پوری امت کا ریکارڈ میرے آقا کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ ہر جمعرات اور پیر کو، یوں سمجھیے کہ پیر سے لے کر چاہ صبح کی شام تک کا ریکارڈ ایک مرتبہ، پھر جمعرات سے لے کر منگل کی شام تک کا ریکارڈ ایک مرتبہ میرے آقا کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ کس کا ریکارڈ؟ 100 مسلمانوں کا نہیں، 1000 مسلمانوں کا نہیں، 1,00,000 مسلمانوں کا نہیں، 1,00,00,000 مسلمانوں کا نہیں، بلکہ پوری امت کا، چاہے مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو، سب کا ریکارڈ ہر جمعرات اور پیر کو میرے آقا کے دربار میں فرشتوں کے ذریعے سے پیش کیا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عالم برزخ کے اوقات کو بڑا کر دیتے ہیں۔ جو کام ہمارا صدیوں میں نہیں ہوتا، وہ کام عالم برزخ میں لمحات میں ہو جاتا ہے۔ حضرت اتنے کروڑ انسانوں کا ریکارڈ میرے نبی کو سامنے پیش کیا جاتا ہے، اور نبی سب کا ریکارڈ سنتے ہیں یا نبی سب کا ریکارڈ پڑھتے ہیں، تو پھر جمعہ، ہفتہ، اتوار، پیر، منگل، 5 دن میں سب کا ریکارڈ کیسے پڑھ لیں گے؟ چلو جمعرات کے دن پیش کیا، پیر کے دن پیش کیا جاتا ہے، پیر، منگل، چشمہ، جمعرات، 4 دن میں کیسے پیش کیا جاتا ہے؟ میرا نبی زمین کے اوپر تھا، تب بھی اس کا معجزہ اس کے ساتھ تھا، میرا نبی زمین کے اندر گیا، تب بھی اس کا معجزہ اس کے ساتھ ہے۔ اولیاء کے کرامات کے قائل ہیں کہ نہیں ہے؟ ولی زندہ ہو تب بھی کرامت صادر ہوتی ہے، نبی کے ولی کا انتقال ہو جائے تب بھی اس سے کرامت صادر ہوتی ہے۔ ولی کسے کہتے ہیں؟ نبی کے سچے عاشق کو۔ ولی کسے کہتے ہیں؟ نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والے کو۔ جب ولی کے اندر یہ طاقت ہے، وہ زندہ ہو تو کرامت اس کے ساتھ، وہ مر جائے تو کرامت اس کے ساتھ۔ جب غلاموں کا یہ حال ہے تو آقا کا عالم کیا ہوگا؟ غلاموں کا یہ حال ہے تو آقا کا عالم کیا ہوگا؟ پیش کیا جاتا ہے۔ ہم داڑھی بڑھائیں گے، ریکارڈ جاتا ہے وہاں۔ ہم جھوٹ بولیں گے، ریکارڈ جاتا ہے وہاں۔ نماز چھوڑیں گے، ریکارڈ جاتا ہے وہاں۔ دھوکہ دیں گے، ریکارڈ جاتا ہے وہاں۔ گناہ کبیرہ و صغیرہ کرو گے، ریکارڈ جاتا ہے وہاں۔ صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے، اگر نبی کے سچے عاشق ہو، کم سے کم اس ڈر سے تو گناہ چھوڑ دو، اگر اتوار کے دن میں گناہ کروں گا، پیر کو ریکارڈ نبی تک پہنچ جائے گا، منگل کو گناہ کروں گا، جمعرات کو ریکارڈ نبی تک پہنچ جائے گا، اور میرا نبی دیکھ کر یا سن کر نبی کو جو تکلیف ہوگی، یہ تکلیف ہونا ہمارے لیے عذاب کو واجب کرتا۔ اور بھی باتیں ہیں، آگے بڑھنا ہے ہم کو۔
ادھر امام ابو حنیفہ نے فتویٰ دے دیا محمد کا نام لے لیا تو سجدے سہو، ادھر نبی کے روضے پر خبر پہنچ گئی، یہ فرشتے نے جا کر نبی کے دربار میں یہ مسئلہ پیش کر دیا، یا رسول اللہ آپ کا یہ عاشق جو اماموں کا امام ہے، جس پر آپ کو ناز ہے، وہ آپ کا عاشق ہے، آج اس نے ایسا فتویٰ دیا. نبی اسی دن خواب میں امام ابو حنیفہ کے تشریف لائے، اسی دن خواب میں ابو حنیفہ کے تشریف لائے، زیارت نصیب ہوئی امام ابو حنیفہ کو. یہ وہ امام ابو حنیفہ ہے جس کو 100 مرتبہ خدا کا دیدار ہوا، پتا نہیں کتنے ہزار مرتبہ نبی کا دیدار ہوا، 100 مرتبہ خدا کا دیدار، نبی کا دیدار پتا نہیں کتنے ہزار مرتبہ. مخاب و مرتبے میں امام ابو حنیفہ امام مالک سے بھی بڑے، مخاب اور مرتبے میں، عظمت میں، علم میں، عمل میں امام ابو حنیفہ امام مالک سے بھی بڑے. امام مالک کہتے ہیں جب تک میں مدینے میں رہا ہر دن سوتا رہا، ایک رات بھی ایسی نہیں گزری جس رات مجھے نبی کی زیارت نہ ہوئی ہو، روزانہ نبی کی زیارت. جس کا مقام چھوٹا ہو اس کے دیدار و زیارت کا یہ حال ہے، جس کا مقام بڑا ہو اس کے دیدار و زیارت کا عالم کیا ہوگا. رات کو امام ابو حنیفہ کو نبی کی زیارت ہوئی، آقا تشریف لائے، پہل کر کے امام ابو حنیفہ نے سلام خدمت رسالت میں پیش کیا، آقا نے جواب مرحمت فرمایا، اس کے بعد پوچھا ابو حنیفہ آپ تمہارا فتویٰ ہمارے دربار میں پہنچا، آپ تمہارا فتویٰ ہم تک پہنچا، بھلا میرے غلام کو تم نے یہ فتویٰ دیا کہ وہ نماز میں میرا نام لے لے اس پر سجدے سہو واجب ہو جائے؟ قرآن جاؤ امام ابو حنیفہ کے عشق پر، قربان جاؤ امام ابو حنیفہ کے اجتہاد پر، قربان جاؤ امام ابو حنیفہ کے استدلال پر. امام ابو حنیفہ علیہ الرحمہ نے باادب عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں ہم نے آج یہ فتویٰ دیا ہے، اس لیے دیا وہ آپ کا نام لے رہا ہے، اس لیے ہم نے اسے سجدے سہو کی سزا نہیں سنائی، وہ آپ کا نام بھول کر لے رہا ہے اس لیے سزا سنائی. اس لیے سزا نہیں سنائی کہ وہ آپ کا نام لے رہا ہے. اللہ اکبر. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس پر سزا ہو وہ بھی اگر نام لے لے، میرا رب سزا معاف کر دے، ہم سزا کے لیے تمہارا نام لینے پر سزا نہیں دے رہے بلکہ بھول کر لینے پر سزا سنا رہے. آپ کا نام کوئی آپ کا غلام بھول کر لے، اسی لیے علماء نے، صوفیاء نے کہا خدا کا نام مستی میں لے سکتے ہیں، مست ہو کر لے سکتے ہیں، نبی کا نام مستی میں نہیں لے سکتے. نہیں لے سکتے نبی کا نام. ابھی میں سفر میں مطالعے میں تھا، حضرت خاری حضرت مولانا شاہ شف علی تھانوی کی کتاب جواہرات حکیم الامت، اس میں لکھا ہے، حضرت تھانوی نے فرمایا مدہوش بے ہوش شرابی مجنون دیوانوں کے سامنے نبی کا تذکرہ نہ کرو، مدہوش بے ہوش شرابی دیوانے کے سامنے نبی کا ذکر نہ کرو، اگر تمہارے ذکر کو سن کر وہ ذکر کرنے لگے، اگر اس کے جنون اور بے ہوشی و مدہوشی یا شراب کے نشے میں اگر وہ بھی بے ادبی سے ذکر کرنے لگے گا، اسے بھی گناہ ہوگا، تمہیں بھی گناہ ہوگا. اللہ کا نام
مست ہو کر لے سکتے، نبی کا نام باہدب ہو کر لینا پڑے گا۔ پاکستان کا ایک شاعر اختر شیروانی بہت پیتا تھا، لیکن مرتے وقت اللہ تعالیٰ نے ولایت عطا کر دی، ولایت ولی ہو کر مرا۔ ایک مرتبہ نشے کے عالم میں بیٹھا ہوا تھا، کچھ دوسرے غیر مسلم شاعر بھی بیٹھے ہوئے تھے، دیکھا کہ فل چڑی ہوئی ہے، اب سودا کرو اس کے ایمان کا، برباد کرو اس کے ایمان کو۔ اب اس کے سامنے اس سے بڑے شاعروں کا تذکرہ کرنے لگے، اختر غالب کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ حالانکہ غالب بڑے، اختر چھوٹا، علامہ اقبال پڑھے اختر چھوٹا، حالی بڑے اختر چھوٹا، سعدی بڑے اختر چھوٹا، غالب کے بارے میں کیا خیال ہے اختر؟ نشے کے عالم میں کہنے لگے، اختر غالب یہ تو میرا شاگرد ہے، علامہ اقبال کے بارے، ارے وہ تو اشعار میرے پاس صحیح کرتا ہے، چڑھ رہی ہے، حالی بھلا حالی کے اشعار کوئی سننے کے لائق ہے؟ ہر بڑے کو چھوٹا بنا رہا ہے نشے میں، جان بوجھ کر دشمنوں نے ہر بڑے کا نام اس کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، پیش کر رہے ہیں تاکہ بے ادبی کے ماحول میں غرق ہو جائے۔ کرتے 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 دشمنوں نے اس کے سامنے کہہ دیا، محمد کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ جو مستی میں بیٹھا ہوا تھا، ہر بڑے کو چھوٹا بنا رہا تھا، وہ فوراً ٹیک چھوڑ کر بیٹھ جاتا ہے، ہوش سنبھال کر کہتا ہے، کمینوں رزیلوں کتوں، کس کے ناموں کے ساتھ تم نے کس کا نام لیا؟ تم یہ سمجھتے ہوں گے کہ میں بے ہوش صحیح، لیکن جب نام محمد آتا ہے تو باہوش ہو جاتا ہوں۔ میں بے ہوش صحیح، نام محمد آتا ہے تو باہوش ہو جاتا ہوں۔ فوراً اسی وقت ارادہ کیا، اندر سے زمین اسے پکار کر کہنے لگا، اختر تیرے نشے نے تجھے کہاں تک پہنچا دیا؟ یہی حال رہے گا، ایک وقت تو اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ اسی وقت ارادہ ترک کرتے ہیں، آج کے بعد میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، کبھی شراب پینا تو دور کی بات، شراب کو ہاتھ تک نہیں لگاؤں گا۔ توبہ دل سے ہوئی، اللہ قبول کر لیے، اسی رات اللہ کے رسول کی زیارت نصیب ہوتی ہے۔ آقا نے فرمایا، تو نے میرے نام کی عزت کی، اللہ نے تجھے ولیوں کے نام میں داخل کر دیا، تو نے میرے نام کا اکرام کیا، خدا نے تجھے اللہ اپنے اولیاء کے نام میں داخل کر دیا۔ نبی کا نام بھول کر نہیں لیا جائے گا، بھولنے کا سوال پیدا نہیں ہوتا۔ اللہ کو بھی یاد رکھنا، نبی کو بھی یاد رکھنا، نبی کو یاد رکھنے کے لیے تو ہمارے ہر عمل میں سنت کو اللہ نے شرط لگا دی، کھانے کے سنتوں کو لحاظ کر کے کھانا نبی کو یاد کرنے کے برابر، پینے کی سنتوں کو یاد کر کے پینا نبی کو یاد کرنے کے برابر، سونے کی سنتوں کو یاد کر کے سونا نبی کی یاد کرنے کے برابر ہے۔ لباس پہن رہے ہیں، لباس کی سنتوں پر عمل کرنا نبی کو یاد کرنے کے برابر، سفر میں نکل رہے ہیں، سفر کی سنتوں کو یاد کرنا نبی کو یاد کرنے کے برابر ہے۔ ہماری جہالت ہے، ہم صرف ربیع الاول کے مہینے میں نبی کی سیرت سننے کے خواہش مند ہوتے ہیں، دوسرے مہینوں میں نبی کی سیرت کو ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ نہ نبی کی سیرت کو چھوڑ سکتے ہیں، نہ نبی کی سیرت چھوٹ سکتی ہے، بلکہ شریعت کا جو بھی عنوان ہے میرے رب کی قسم و سیرت ہی کا عنوان۔ لیکن ربیع الاول کا جو مہینہ ہوتا ہے، اس کا تعلق نبی کے ساتھ ذرا خاص ہے، تو لوگ سننے کے خواہش مند ہوتے ہیں، اس لیے کہ ایک ایک مہینے کی ایک تاریخ ہے،
ایک ایک مہینے میں کوئی نہ کوئی بڑا واقعہ ہوا ہے. رمضان المبارک میں قرآن کے نازل ہونے کا واقعہ، شعبان میں شب برات کے نازل ہونے کا واقعہ، ذوالحجہ میں اسماعیل و ابراہیم کی قربانی کا واقعہ، محرم میں انبیاء کے توبہ کے قبول ہونے کا واقعہ، سفر میں نبی کی ہجرت کا واقعہ، رجب میں معراج کا واقعہ، ایک ایک مہینے میں کوئی بڑا تاریخی واقعہ ہوا ہے. تو ربیع الاول کی تاریخ کیا ہے؟ یہ وہ مہینہ ہے جس میں میرے اور آپ کے کائنات کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی. پھر بھی میں کچھ آپ کے سامنے تاریخی باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. نبی کے ولادت کے بارے میں علماء کرام کے 15 اقوال ہیں. کتنے اقوال؟ 15 اقوال. ایک روایت ہے آقا 2 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، ایک روایت ہے آقا 17 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، ایک روایت ہے آقا 8 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، اور ایک روایت ہے آقا 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، اور ایک روایت ہے آقا 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، اور ایک روایت ہے آقا 8 رمضان کو پیدا ہوئے، اور ایک روایت ہے آقا 12 رمضان کو مبارک مہینے 12 رمضان کو پیدا ہوئے، اور ایک روایت ہے آقا سفر کے مہینے میں پیدا ہوئے، اور ایک روایت ہے آقا محرم کی 10 تاریخ کو پیدا ہوئے، اور ایک روایت ہے آقا محرم کی 25 تاریخ کو پیدا ہوئے. یہ مختلف روایات کا تذکرہ اور یہ اختلافات کو امام حلبی نے سیرت حلبیہ جلد نمبر 1 کے اندر لکھا ہے. طے نہیں کر سکتے کس تاریخ نبی پیدا ہوئے. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تاریخ کو خصوصی اہمیت دے کر امت دوسرے اعمال کو چھوڑ کر صرف یہ ایک عمل کو نہ پکڑ لے، اس لیے اللہ نے تاریخ کو بھی چھپا دیا. بعض علماء نے تحقیق کرنے کی کوشش کی، صاف طور پر کتابوں میں لکھا ہے 9 ربیع الاول کو نبی کے پیدا ہونے کی تاریخ دوسری روایتوں کے مقابلے میں زیادہ صحیح ہے. کون سی تاریخ؟ 9 ربیع الاول کو پیدا ہونے کی تاریخ دوسری روایتوں کے مقابلے میں زیادہ صحیح ہے، اور 12 ربیع الاول کو پیدا ہونے کی تاریخ زیادہ مشہور ہے. ایک زمانے سے 12 ربیع الاول کی تاریخ کو کہ ہر مسلمان 12 ربیع الاول کے پیدا ہونے کے دن ہی کو یقینی دن مانتا ہے. کبھی کبھار کسی صحیح روایت پر بھی عمل کیا جاتا ہے، کبھی کبھار کسی مشہور روایت پر بھی عمل کیا جاتا ہے. لیکن ایک مزے کی بات سنو کہ تاریخ میں اختلاف ہے لیکن دن میں کسی کا اختلاف نہیں. پیر کا دن تھا جو نبی کے پیدا ہونے کا دن تھا، جس میں کسی محدث کا کوئی اختلاف نہیں، کسی امام کا کوئی اختلاف نہیں، کوئی تاریخ دان کا کوئی اختلاف نہیں. 12 پیدا ہوئے اتفاق سے پیر کا دن تھا، 9 ربیع الاول اتفاق سے پیر کا دن تھا. آقا پیر کے دن پیدا ہونے پر کسی امام کا اختلاف نہیں. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے پیر کا دن بہت زیادہ پسند ہے، اس لیے کہ پیر کے دن میں پیدا ہوا الحمدللہ، پیر کے دن قرآن پاک سب سے پہلے مجھ پر نازل ہوا، پیر کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ پر نبوت کا لباس عطا فرمایا، پیر کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی سورتوں میں سب سے زیادہ بڑی سورت جس کی تاثیر اور مسائل بہت زیادہ ہے سورت البقرہ بھی پیر کے دن نازل ہوا. 4 خصوصیات پیر کو حاصل ہے، ایک نبی کی ولادت، دوسرا نبی کی نبوت، تیسرا قرآن پاک کا نزول، چوتھا سورہ بقرہ کا نازل ہونا پیر کے دن ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنی نعمتوں کو سامنے رکھ کر پیر کے دن روزہ رکھتے تھے. اور اتفاق پانچویں چیز بھی آ کر جڑ گئی، پیر ہی کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا. پیر کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا.
ایک بڑی باریک اور عجیب و غریب بات بتانا چاہتا ہوں، غور سے سنو. ساڑھے 1400 سال پہلے ہجرت سے 50 سال پہلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی سرزمین میں پیدا ہوئے، جسے ولادت کہتے ہیں، ولادت. لیکن قربان جاؤ میرے آقا کی عظمت پر، دنیا میں ظاہری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو یا 9 ربیع الاول کو، تاریخ کچھ بھی ہو، پیر کا دن مکہ مکرمہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. لیکن حقیقت میں اللہ تبارک و تعالی نے میرے آقا کو کب بنایا، یہ اصل حساب اور صحیح حساب سوائے میرے اللہ کے کوئی اور نہیں جانتا. عربی کے دو لفظ آتے ہیں، ایک تخلیق، ایک ولادت. ایک تخلیق، ایک ولادت. ولادت کسے کہتے ہیں؟ بچے کا پیدا ہونا، چاہے وہ انسان کا بچہ ہو یا کسی اور جانور کا بچہ ہو، تو اس کے پیدا ہونے کو ولادت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ولادت کہتے ہیں. آقا دنیا میں پیدا ہوئے ربیع الاول کے مہینے میں، لیکن اللہ تبارک و تعالی سب سے پہلے بنایا، اللہ پیدا نہیں کیا. کیونکہ اللہ کے لفظ کے، اللہ کی ذات کے لیے خالق کا لفظ آتا ہے، والد کا لفظ نہیں آتا. اللہ کسی کا والد نہیں ہے، اللہ سب کا خالق ہے اور ہم سب والد ہیں، خالق نہیں ہے. خالق کسے کہتے ہیں؟ اپنی طاقت سے کسی کو پیدا کرنا بغیر کسی محتاج بن کر. اللہ تبارک و تعالی اس پوری کائنات کو پیدا کیا تو خالق بن کر پیدا کیا، والد بن کر پیدا نہیں کیا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی کسی کے والد نہیں ہے، لیکن ہر چیز کے خالق ہیں، ہر چیز کے خالق ہیں لیکن والد نہیں ہے. یہ قرآن بھی کہتا ہے. والد کسے کہتے ہیں؟ ایک انسان کو یا ایک جانور کو. وہ محتاج بن کر پیدا کرتا ہے کسی کو، کبھی وہ کسی فیمیل کا محتاج بنتا ہے، کبھی وہ طاقت کا محتاج بنتا ہے. جو محتاج بن کر کسی کو پیدا کرتا ہے اسے والد کہتے ہیں، جو بغیر محتاج کے کسی کو پیدا کرتا ہے اسے خالق کہتے ہیں. آئی باریک بات سمجھ میں؟ ہمارے ابا والد، تمہیں والد، تمہارے ابا والد. اللہ، زور سے بولو، خالق. اللہ والد نہیں، خالق. بغیر کسی احتیاج کے پیدا کرنا. نبی کی ولادت ربیع الاول میں ہوئی. نبی کی تخلیق کب ہوئی؟ مختلف روایات، مختلف روایات. پیغمبر دو عالم، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بڑے عجیب و غریب روایات میں اس سے پہلے بھی سنایا، اب شاید اسے سنانا میں ضروری نہیں سمجھتا. ایک روایت سناتا ہوں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق کے بارے میں. اللہ تعالیٰ نے میرے آقا کو کب پیدا کیا؟ ایک روایت تو آپ سنے ہیں، آدم علیہ السلام ابھی پانی اور مٹی کے بیچ میں تھے، اس سے 4000 سال پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے آقا کے نور کو پیدا کر دیا. اور ایک روایت میں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے زمین و آسمان کو پیدا کیا. زمین و آسمان کو پیدا کرنے سے 40000 سال پہلے میرے آقا کے نور کو پیدا کیا. اور وہ روایت بھی سنتے جائیں، مزہ آ جائے.
بولے سو باتی بول رہی نا حضرت, نہیں کھائے سو چیز کھاتے ہیں اگر مزیدار ہو, نہیں کھاتے کیا؟ پیے سو چیز پیتے اگر مزیدار ہو, تو پھر جس کا تعلق نبی کے ساتھ ہو اس کی لذت میں کسی کا اختلاف نہیں ہے. نبی کا تذکرہ بار بار, نبی کے واقعات بار بار سننے سے بیزار نہیں ہوتا اور زیادہ محبت بڑھتی ہے. میرے آقا کی خدمت میں ایک مرتبہ جبرائیل آئے, آنے کے بعد اتنے قریب ہو گئے جس کی کوئی حد نہیں. اصل مقصد جبرائیل پیش کرنے کے بعد اچانک نبی سے پوچھتے ہیں, یا رسول اللہ, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل سے پوچھتے ہیں, اے جبرائیل, تمہارے پیدا ہونے کی تاریخ کا کچھ اندازہ تمہیں ہے؟ حضرت جبرائیل نے عرض کیا, یا رسول اللہ, میں میرے معلومات تمہارے سامنے پیش کرتا ہوں, آپ اندازہ لگا لیں کہ میری عمر کیا ہو سکتی ہے. عرض کیا جبرائیل نے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, زمین و آسمان کے پیدا کرنے سے پہلے اللہ نے عرش کو پیدا کیا, عرش میں ایک تارا نکلتا تھا بڑا خوبصورت چمکدار, وہ تارا صرف 70,000 سال میں ایک مرتبہ نکلتا. کتنے ہزار سال میں؟ 70,000 سال میں ایک مرتبہ نکلتا. اور الحمدللہ, ثم الحمدللہ, اس تارے کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں 70 × 2000 مرتبہ دیکھا. یہ میری عمر کا اندازہ ہے. اور بھی نکات ہیں اس واقعے میں, چونکہ سن چکے ہیں تو میں جلدی جلدی آگے بڑھنا چاہتا ہوں. ایک تارہ عرش میں نکلتا تھا جو 70,000 سال کو ایک مرتبہ, میں بڑی پابندی سے اسے دیکھتا تھا. میرے سے پہلے کتنے مرتبہ نکلا پتا نہیں. میں جب سے دیکھنا شروع کیا وہ حساب بتا رہا ہوں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, 70,000 سال کو ایک مرتبہ وہ تارا طلوع ہوتا تھا اور اس تارے کو میں نے 70 × 2000 مرتبہ دیکھا. آپ اندازہ لگا لے میرے عمر کا کیا ہے حال. تو آقا نے پوچھا, اے جبرائیل, اگر وہ تارا اس وقت تمہارے قریب آ جائے, کیا تم جان سکتے ہو کہ پہچان سکتے ہو؟ حضرت جبرائیل نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں ہم نوری مخلوق ہیں, اللہ نے نور سے ہم کو پیدا کیا ہے, ہم کسی چیز کو ایک مرتبہ دیکھ لیتے ہیں, ہم کبھی بھولتے نہیں, اللہ نے ہمارے وجود سے گناہ کو بھی ختم کر دیا, ہماری فطرت سے اللہ نے بھول کو ختم کر دیا, ہم کبھی گناہ کرتے نہیں اور کسی چیز کو بھولتے نہیں, ایک مرتبہ دیکھے ہمیشہ ہمیشہ وہ چیز یاد ہو جاتی ہے. اس تارے کو ہم کیسے بھول سکتے ہیں جس تارے کو ہم نے 72,000 مرتبہ دیکھا ہے؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہیں, اپنے سر مبارک سے امامہ ہٹاتے ہیں, اپنی چمکتی تالو کو, اپنی چمکتی تالو کو جبرائیل کو بتاتے ہیں. حضرت جبرائیل فرد مسرت میں اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں, آقا کی پیشانی کو, آقا کی تالو کو جو چمک رہی تھی اسے بوسہ دے کر کہتے ہیں, اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, اس ذات کی قسم یا رسول اللہ جس نے آپ کو آخری نبی بنا کر بھیجا ہے, وہ تارا جو 70,000 سال کو ایک مرتبہ نکلتا تھا, وہ تارا جس کو میں نے 72,000 مرتبہ دیکھا, وہ کوئی اور نہیں ہے یا رسول اللہ, وہ آپ ہی کا نور ہے, آپ ہی کا نور ہے. ولادت تو ربیع الاول میں ہوئی, تخلیق کب ہوئی؟ سوائے اللہ کے کوئی اور نہیں جانتا. ولادت ظاہر دنیا میں آنے کا ایک سبب, تخلیق کب ہوئی؟ لیکن اتنی بات تو پکی ہے کہ اس پوری کائنات میں اللہ تعالیٰ سب سے پہلے کس کو پیدا کیا؟
ایک صحابی ہے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری, کیا نام؟ حضرت جابر بن عبداللہ الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ. انہوں نے بڑا بہترین سوال کیا نبی سے, قریب بیٹھے تھے, تنہا دونوں تھے, تیسرا کوئی نہیں تھا. ایک اچانک سوال آیا حضرت جابر بن عبداللہ الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے ذہن میں. انہوں نے نبی کے سامنے وہ سوال کو رکھ دیا. سبحان اللہ, سوال بھی کتنا پیارا ہے. دیکھو میں کہتا ہوں اچھے سوالا کرو کرو کرو, کہاں کرتے, اب تو بولنا پڑتا, سوالج کرو لوگوں. کل ایک اللہ کی بندی فون کر رہی ہے, سفر میں تھا. حضرت ہمارے بابا بیعت کرنا چاہ رہی ہیں. میں بولا بڑی اچھی بات ہے, کر سکتے کیا حضرت بیعت؟ کر سکتے نہیں, کرنا. اچھے صحیح اللہ والوں سے بیعت کرنا. تنہا تم گناہوں سے بچنا چاہو گے اس وقت ناممکن ہے, راستہ خطرناک ہے, کسی کا دامن تھامنا پڑے گا. ایک دور تھا کسی کا دامن تھامے بغیر بھی لوگ اپنے آپ کو بچاتے ہوئے راستے سے گزر جاتے, منزل تک پہنچ جاتے. اب کسی اللہ والے کے ہاتھ کی ضرورت ہے, کسی اللہ والے کے دامن کی ضرورت ہے. پکڑ لو راستہ جیسے بھی ہو اپنی جگہ پر. اللہ کے فضل سے اللہ والا ایک بچے کو سنبھالنے کی طرح سنبھال کر تم کو منزل تک پہنچا دے گا. راستے میں ملنے والے نظر آنے والے گناہوں سے اللہ کے فضل سے اللہ کا ولی تم کو بچاتا ہوا لے کر چلا جائے گا. اچھی بات ہے. میں نے کہا اچھے ولی ہے تو بیعت کر سکتے ہیں, کرنا چاہیے. ہمارے ابا مولوی حضرت کانکی جا کر آ گئے. ان کے پاس گئے تو انہوں بولے چار مہینے گوشت کھانا نہیں, انڈا کھانا نہیں, مچھی کھانا نہیں, دودھ پینا نہیں, خالی بھاجی دال چاول روٹی کھا کر چار مہینے کے بعد اور بیعت دیتا ہوں. نہیں بولا یوگی کا مرید کیا ان کا شیخ. مرید بننے کو بھی گوشت کھانے کو کیا تعلق, مرید بننے کو بھی انڈا کھانے کو کیا تعلق, مرید بننے کو بھی مچھلی کھانے کو کیا تعلق, مرید بننے کو بھی دودھ پینے کو کیا تعلق ہے. دودھ دودھ روز پیو, روز پیو. حیدرآباد گیا تھا, جلسہ تھا, وہاں ایک مولانا جو بہت زیادہ محبت کرتے ہیں, انہوں نے ایک عجیب بات بتائی. ان کو کسی اللہ والے نے پانچ روپے دیے, صرف پانچ روپے. وہ بھی بتا دیتا ہوں, حضرت مولانا صدیق باندوی صاحب رحمت اللہ علیہ, ان کو میرے دوست مولانا کو پانچ روپے دیے ہدیتن. اب اللہ والوں کے پیسے برکت نہ رکھ لیے. لیکن دوسرے اللہ والے نے کہا پیسوں کو نہ رکھو, جب اللہ والے کوئی پیسہ تحفے میں دیتے ہیں تو ان پیسوں سے دودھ خرید کر پی لو, علم میں اضافہ ہو جائے گا. دودھ خالی سن لو, کون دیتے ہیں کہ لے لو, میرے پاس لے لو. دودھ نہیں پینا. حضرت جابر بن عبداللہ الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, قال قلت يا رسول الله بأبي أنت وأمي, میرے ماں باپ آپ پر قربان. ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, بأبي وأنت وأمي. حضرت جابر بن عبداللہ نے پہلے کیوں کہہ دیا, میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. اگر سوال میں کوئی غلطی ہو تو یہ نہ سمجھنا کہ میں گستاخی کر رہا ہوں, بلکہ میں آپ سے اتنی محبت کرتا ہوں, میرے ماں باپ کو تک آپ پر قربان کرنا میں اپنی سعادت سمجھتا ہوں. بی ابی انت و امی, اخبرنی عن اول شیء خلقہ اللہ تعالی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس چیز کے بارے میں بتائیے جس چیز کو اللہ تعالی نے سب سے پہلے اس پوری کائنات میں پیدا کیا, بنایا. آخا مسکرا دیے, سوال اچھا تھا. خال آخا نے فرمایا, یا جابر ان اللہ تعالی قد خلق قبل الاشیاء
اللہ تعالی سب سے پہلے اس پوری کائنات میں نور نبی ایک تیرے نبی کے نور کو پیدا کرے گا. ان اللہ تعالی قد خلق قبل الاشیاء نور نبی ایک تیرے نبی کے نور کو اللہ تعالی نے سب سے پہلے پیدا کیا. ففعل ذلك يدور بالقد, پھر اللہ تعالی کے حکم سے وہ نور پھرتا رہا پھرتا رہا پھرتا رہا حیث یشاء جب تک اللہ چاہا. ولم یکن ذلك, جس وقت اللہ نے نور کو پیدا کیا تیرے نبی کے, ولم یکن ذلك الوقت, اس وقت لوح ولا قلم, نہ اللہ کا لوح تھا نہ اللہ کا قلم تھا, ولا الجنہ ولا النار, نہ جنت تھی نہ جہنم, ولا ملک نہ کوئی فرشتہ, ولا السماء نہ آسمان, ولا الارض نہ زمین, ولا الشمس نہ سورج, ولا خمر نہ چان, ولا جن نہ جنا, ولا انس نہ انس, کچھ بھی نہیں صرف اللہ کی ذات. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اے جابر تیرے نبی کے نور کو پیدا کیا. وہ نور لاکھوں کروڑوں سال سیر کرتا رہا سیر کرتا رہا. اور ایک روایت میں ہے جو بالکل نیچے لکھی ہوئی روایت سیرت حلبیہ میں, کہ وہ نور جس کو اللہ نے سب سے پہلے پیدا کیا یعنی میرے نبی کے نور کو, وہ سیر نہیں کر رہا تھا بلکہ اللہ کے ذات اقدس کا اسی وقت طواف کر رہا تھا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے قسم ذالک النور اربعۃ اجزاء, اللہ تعالی نے میرے نبی کے نور کو چار حصوں میں تقسیم کیا. غور سے سنو, چار حصوں میں تقسیم کیا. فخلق من الجزء الاول, پہلے جس سے اللہ تعالی نے قلم کو پیدا کیا الخلم, اللہ کے نبی کے نور سے اللہ تعالی نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا. قلم کو دوسرے ایک نور کے چار حصے کیے, پہلی مرتبہ نور کے چار حصے کیے, پہلے حصے سے قلم, ومن الثانی دوسرے حصے سے اللہ لوح کو تختی کو, ومن الثالث تیسرے حصے سے العرش عرش کو پیدا کیا. نور کے چار حصے کیے, پہلے حصے سے قلم, دوسرے حصے سے لوح, تیسرے حصے سے عرش. اب کتنا حصہ باقی؟ چوتھا حصہ باقی. پھر اس چوتھے حصے کو اللہ تعالیٰ نے چار حصے بنائے. ثم قسم الجزء الرابع اربعۃ اجزاء, پھر چوتھے حصے کو چار حصوں میں پیدا کیا. فخلق من الاول حملۃ العرش, وہ پہلے حصے سے چوتھے حصے کے چار حصوں میں سے پہلے حصے سے اللہ عرش کو اٹھانے والے فرشتوں کو پیدا کیا. ومن الثانی, چوتھے حصے کے دوسرے حصے سے کرسی کو پیدا کیا. ومن الثالث, چوتھے حصے کے تیسرے حصے سے باقی الملائکہ, تمام ملائکہ کو پیدا کیا. ذرا حساب اپنے ذہن میں رکھو, ایک نور اس کے چار حصے, پھر چوتھے حصے میں سے چار حصے, تین تین بنا دیے, ایک ایک حصے کو بنا دیے. ثم القسم الجزء الرابع, پھر چوتھے حصے سے اللہ تعالیٰ نے اربعۃ اجزاء چار چیزیں بنایا. فخلق من الاول, پہلے حصے سے السماوات
آسمانوں کو پیدا کیا، وَمِنَ الثَّانِي الْأَرْضِينَ زمین کو پیدا کیا، وَمِنَ الثَّالِثِ الْجَنَّةَ وَالنَّارَ تیسرے حصے سے جہنم اور جنت کو پیدا کیا، وہ چوتھا حصہ جو باقی تھا نا، یہ بڑی بڑی اہم چیزوں کو پیدا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ آخری چاروے حصے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو پیدا کیا۔ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے نبی کے نور کو پیدا کیا۔ میں پہلے بھی کہا اب بھی کہتا ہوں، نبی کے ذات اقدس کے بارے میں کبھی کسی مجلس میں بحث نہ کرو کہ کیا نبی بشر تھا کہ کیا نبی نور تھا۔ جو تھا نبی تھا۔ میں نے آج سے 3 سال پہلے بھی ایک سوال رکھا، یہ جماعت ہے جو نبی کو صرف نور مانتی ہے، یہ جماعت ہے جو صرف نبی کو بشر مانتی ہے، یہ جماعت جو نبی کو صرف نور مانتی ہے، یہ جماعت جو نبی کو صرف بشر مانتی ہے، میں دونوں جماعت والوں سے پوچھتا ہوں، نور ماننے والوں سے پہلے پوچھتا ہوں، تم نور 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 کہتے ہو، اگر یہ ثابت ہو جائے کہ میرا نبی بشر تھا، العیاذ باللہ، کیا تم نبی کا انکار کر دو گے؟ نہیں۔ جو بشر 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 کہتے ہیں، اگر ان کے سامنے یہ ثابت ہو جائے کہ میرا نبی نور تھا، کیا نبی کا انکار کر دو گے؟ میرا نبی نور ہو کے بشر ہو، ہمارا نبی نبی ہے۔ میرا نبی نور ہو کے بشر ہو، ہمارا نبی نبی ہے۔ غرض اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے میرے آقا کے نور کو پیدا کیا، پھر اس پوری کائنات کو اسی کے نور کا حصہ لے کر اس پوری کائنات کو، فرشتوں کو، آسمانوں کو، زمین کو، جبرائیل کو، میکائیل کو، اسرافیل کو، اسرائیل کو، سب کو پیدا کیا، لیکن اصل نور وہی کا وہی رہا۔ جب حضرت آدم کو پیدا کیا تو اس نور کو دنیا میں بھیجنے کا اللہ نے ارادہ کیا، وہ نور اللہ تبارک و تعالی مقدس شخصیتوں کے پیشانی میں داخل کر کے دنیا کے اندر بھیجا۔ اسی لیے میں ایک پوائنٹ گزشتہ سال بولنا چاہتا تھا، میرے ذہن میں تھا، لیکن عنوان پہ عنوان بڑھتا گیا، میں بول نہ سکا۔ میرے نبی کا نور سب سے پہلے آدم کی پیشانی میں آیا، اس کے بعد حضرت نوح کی پیشانی میں آیا، چلتے چلتے اس کے بعد شیش کی پیشانی میں آیا، اس کے بعد نوح کی پیشانی میں آیا، چلتے چلتے ابراہیم کی پیشانی میں آیا، اسماعیل کی پیشانی میں آیا، پھر اس کے بعد میرے نبی کے اور بھی دادا پرداداؤں کی پیشانی میں آتا رہا۔ ایک پوائنٹ بتانا چاہتا ہوں، سنو۔ ساری دنیا کے اندر بچے پیدا ہوتے ہیں، انسان پیدا ہوتے ہیں، لیکن ہر بچے کے اندر بڑوں کا اثر بچوں پر پڑتا ہے، لیکن میرا نبی ایک ایسا نبی تھا، کسی بڑے کا اثر میرے نبی پر نہیں پڑا، بلکہ میرے نبی کا اثر ہر بڑے پر پڑا۔ یہ نور جس کے بھی پیشانی میں تھا، یہ نور جس کے بھی پیشانی میں تھا، اس زمانے میں اس آدمی سے ساری دنیا ڈرتی تھی، لکھا ہے کتاب میں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی پیشانی نور آیا، واقعہ مشہور ہے۔ اتنے خوبصورت تھے وہ، جمیل تھے کہ پورا مکہ ان پر فریفت تھا، ہر کوئی مکے کا قبیلہ چاہتا تھا کہ عبداللہ میرے گھر کا داماد بنے، لیکن حضرت عبداللہ نے اپنی ذمہ داری اپنے باپ کے حوالے کر دی، عبد المطلب کے، میرا ابا جہاں چاہے گا وہاں میں نکاح کروں گا۔ حضرت عبد المطلب نے بھی یہ سوچا کہ میرے بیٹے عبداللہ کے لائق کی بیٹی جب تک نہیں ملے گی میں میرے بیٹے کا نکاح نہیں کروں گا، یہ مزاج پہلے کا ہے۔ مجھے کچھ اہم باتیں بولنا ہے، تو اس لیے میں اس عنوان کے نکلنے والے شکوں کو چھوڑتا ہوا جا رہا ہوں، لیکن اتنی بات تو ضرور کہوں گا، اے نوجوانوں، تم اپنی زندگی کی ذمہ داری اپنے بڑوں کے حوالے کرو، تمہیں خود فیصلہ نہ کرو۔
حضرت عبد المطلب کے کان میں بات پڑی، وہب ایک مکے کا با اخلاق انسان ہے، وہب کیا نام، وہب جو حضور کے نانا، دادا کا نام عبد المطلب، نانا کا نام وہب، نور کا پاور بتا رہا ہوں آپ کو، نور کا پاور، وہب، ان کی ایک بیٹی ہے آمینہ، بڑی شریفہ، بڑی با اخلاق، سیرت بھی خوبصورت، صورت بھی خوبصورت، چلو ہمارے بیٹے کا نکاح وہاں کریں گے، بیٹے کو لے کر جا رہے ہیں، لیکن کہاں جا رہے کسی کو پتا نہیں۔ سب سے پہلے کسی نے پوچھا، عبد المطلب اتنا بن سور کر اپنے بیٹے کو سجا کر کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ عبد المطلب نے کہا، میرے بیٹے کا نکاح کرنے کا ارادہ ہے۔ سننا تھا وہ آدمی، پورے مکے کے اندر ڈھنورا پیٹ دیا، عبد المطلب آج اپنے بیٹے عبداللہ کا نکاح کرنا چاہتے ہیں۔ یہ خبر جہاں جہاں تک گئی، سب گھر والے اپنے گھروں کو سجانے لگے اور اپنی بیٹیوں کو سجا سجا کر گھر کے دروازے پہ کھڑانے لگے، تاکہ عبد المطلب اور عبداللہ کی نظر ہم پر پڑ جائے اور ہمارے سے عقد ہو جائے۔ حضرت عبد المطلب بھی نگاہ نیچے رکھ کر جا رہے ہیں، عبداللہ بھی نگاہ نیچے رکھ کر جا رہے ہیں۔ ایک عورت نے پکار کر کہا، او عبداللہ، ذرا یہاں کے حسن و جمال کو بھی دیکھنا، آ جاؤ، 100 اونٹوں بھی مال سے لدے ہوئے، انلوڈ، مال سے لدے ہوئے 100 اونٹ دوں گی، ہمارے دروازے کا انتخاب کر لو۔ عبداللہ نہیں پک سنے، چلے گئے، سب دروازے بند ہو گئے۔ قسمت ساتھ دے رہی تھی آمینہ کے گھر کی، عبد المطلب اپنے بیٹے کو لے کر چلے گئے آمینہ کے گھر، وہب نے استقبال کیا، اس وقت جو تھا وہ رکھا، اس وقت سب سے بہترین دسترخوان سرید کا تھا، سرید کا، سرید، سرید بولے تو کیا، گوشت اور روٹی کا شوربہ، سرید، شوربہ بناتے گوشت کا، اس میں روٹی ڈالتے، پھر اسے پکاتے، پتا نہیں کہ پکانے کا کیا میتھڈ ہے، لیکن پورا عرب شریف سے بڑا متاثر تھا۔ اور آپ کو سن کر تعجب ہوگا، وہ شوربہ، وہ شریف جو مکے کی سب سے پسندیدہ ڈش ہے، ڈش بولے تو سمجھ میں آتا، سو ڈش، وہ ڈش کہیں کو بولتے معلوم نہیں مجھے، مکے کا سب سے پسندیدہ ڈش سرید، اس کو سب سے پہلے بنانے والے بھی نبی کے پردادا حضرت ہاشم، حضور کے ایک دادا کا نام ہاشم، ایک دادا کا نام منا، ایک دادا کا نام قلعہ، لوئی، غالب، فہر، مالک، نظر، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن غالب بن فہر بن مالک بن مزر بن نزار بن معد بن عدنان بن عدو بن مقب بن طارق بن یشعب بن یارب بن ثابت بن اسماعیل بن ابراہیم علیہم السلام۔ یہ نبی کے داداؤں کے نام، اور بھی دادائے ہیں، ایک دادا کا نام ہاشم، ایک دادا کا نام کعب، جنہوں نے سب سے پہلے جمعے کا بیان شروع کیا، پڑھو سیرت، مل جائے گی، اگر چاہیے تو میں دے دوں، اردو زبان میں میرے پاس ہے، بڑی تفصیل کی سیرت ہے، سیرت
حلبیہ، امام حلبی رحمت اللہ علیہ کی سیرت بڑی بہترین سیرت ہے۔ کتاب کھل گئی تو بند کرنے کے لیے دل نہیں چاہتا، وہ بھی سیرت نبی کی ہو تو کس کا دل چاہے گا کہ کتاب بند ہو جائے۔ اپنا وقت سیرت کے مطالعے میں گزارو بجائے پبجی میں مبتلا ہونے کی، انٹرنیٹ میں غرق ہونے کی۔ شرید رکھے حضرت وہب، کھانے کے بعد بیٹا بیٹی کے لین دین پر بات ہوئی، لین دین کا تو جہیز نہیں، کیا آپ بیٹی دینے تیار ہیں ہمارے بیٹے عبداللہ کو؟ وہب نے کہا، عبد المطلب کیا سوال کرتے ہو، تمہارا یہ انتقام ہمارے اوپر بڑا احسان ہے۔ اس زمانے میں نکاح آسان، مختصر بات کروں، نکاح ہو جاتا ہے، لڑکی والے بھی تیار، لڑکے والے بھی تیار، نکاح ہوتے ہوتے رات آ جاتی ہے۔ اس زمانے میں نکاح جہاں ہوتا لڑکا وہیں پہلی رات گزارتا، ادلے لگا جاتا نا ویسا نہیں، جہاں نکاح ہوتا وہاں پہلی رات گزارتا۔ حضرت عبداللہ نکاح کر کے پہلی رات گزارے، پھر صبح کو کام کو نکلے، جس راستے سے آئے اسی راستے سے آ رہے، اب کسی دروازے میں کوئی عورت نہیں، اونٹوں کا آفر دے رہی تھی، اس نے کھڑی تو تھی، اب عبداللہ نے پکار کر کہا آج نہیں بلاؤ گی؟ کہا کہ کل جو نور تھا آج نہیں ہے، کل جو نور تھا آج نہیں، یہی نور حضرت عبدالمطلب کی پیشانی میں تھا، عبداللہ کی پیشانی میں آیا، عبداللہ کی پیشانی سے آمینہ کے پیٹ میں گیا، حضرت عبدالمطلب کی پیشانی میں نور۔ مکے کے متولی، ہمت رہی کسی کو کر کر بات کرنے کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے 50 سال پہلے، ایک روایت میں 10 سال پہلے، ایک روایت میں 15 سال پہلے، مکے میں بہت بڑا واقعہ ہوا۔ یہ بادشاہ تھا، ظالم بادشاہ، جس کا نام ابرہہ۔ یہ دنیا ظالموں سے خالی نہیں تھی، جہاں اللہ تعالیٰ اس دنیا کو نبیوں سے آراستہ کیا، رسولوں سے آراستہ کیا، وہیں یہ دنیا ظالموں سے بھی آباد رہی ہے۔ لیکن ظالم بدنام ہوا، برباد ہوا، مظلوم کامیاب ہوا۔ ابرہہ ایک بادشاہ تھا، وہ مکے کا دشمن تھا، کعبے کا دشمن تھا۔ اس نے ایک مرتبہ اپنے وزیروں سے پوچھا، بتاؤ اس وقت دنیا میں کیا حال ہے؟ کسی وزیر نے کہا، عرب کی زمین میں یہ گھر ہے، دور دور سے لوگ اس کے گھر کو آتے ہیں۔ ابرہہ نے سوچا، وہاں جانے کے بجائے ہم یہ گھر بنائیں گے جو ساری دنیا کے نگاہوں کا مرکز بن جائے۔ سونے چاندی کا، ہیرے جواہرات کا ایک زبردست گھر بنایا، اور لوگوں سے کہنے لگا، وہ مکے کے ٹوٹے پوٹے سادے سیدھے پتھر اور اینٹ کے دیواروں کے گھر کا کیا طواف کرتے ہو؟ سونے چاندی کے اس گھر کے، ہیرے جواہرات ٹکے ہوئے ایسے گھر کا تم طواف کرو؟ کوئی طواف کرنے کے لیے تیار نہیں۔ حتیٰ کہ ایک مرتبہ عرب کا ایک قافلہ گیا، اسے بھی پکڑ کر کہنے لگے طواف کرو، عرب کے قافلے نے طواف کرنے سے انکار کر دیا۔ تو پھر وہ ابرہہ بادشاہ نے اس قافلے کو موت کے گھاٹ اتار دیا، اس میں سے ایک عربی بچ گیا۔ وہ کیا کیا، رات کو اس گھر کے اندر جو ڈوبلی کے انسان کا بنایا ہوا گھر، اس میں خوب پاخانہ کر کے چلا گیا۔ ابرہہ کو غصہ آیا، غصہ آتے ہی اس نے ارادہ کر لیا، جب تک کعبۃ اللہ رہے گا میرے گھر کی عظمت کو کوئی قبول نہیں کریں گے، چلو اس کعبۃ اللہ کو جا کر توڑ دیں گے، اللہ کے گھروں کے دشمن ہمیشہ سے رہے ہیں، اللہ کے گھروں کے دشمن ہمیشہ سے رہے ہیں۔ اب آیا وہ توڑنے کے لیے، کعبۃ اللہ کو توڑنے کے لیے، ہاتھیوں کو لے کر آیا، ہاتھیوں کو۔ اس زمانے میں عرب والے ہاتھیوں کو دیکھتے نہیں تھے، بہت کم ہاتھی نظر آتا تھا، آج بھی عرب کی زمین میں ہاتھی نہیں، اونٹ ملیں گے ہاتھی نہیں۔ ہاتھیوں کا لشکر لے کر آیا،
کعبۃ اللہ کو ڈھانے کے لیے، توڑنے کے لیے حضرت عبدالمطلب کے کان میں خبر پھیل گئی کہ ابرہہ بادشاہ کعبۃ اللہ کو توڑنے کے لیے آیا. اس وقت حضرت عبدالمطلب کعبۃ اللہ کے متولی تو تھے، لیکن کعبۃ اللہ کی حفاظت کرنے کی طاقت ان کے پاس نہیں تھی اور ٹینشن میں نہیں تھا، ٹینشن میں نہیں تھا. یہ حضرت عبدالمطلب کا یقین. آپ بھی ٹینشن نہ لو، جو چیزیں اللہ کی ہوتی ہے خدمت ہم کریں گے، ٹینشن نہیں لیں گے، ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ابھی 17 تاریخ سے پہلے بابری مسجد کا فیصلہ انشاءاللہ صبح انشاءاللہ ہونے والا ہے، فیصلہ کا انتظار کرو، ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، خوف کھانے کی کوئی ضرورت نہیں. شاید چھوٹی ہوں بڑی بات، پورے ملک میں ایک واویلا مچا ہوا ہے، فیصلہ آنے والا ہے، فیصلہ آنے والا ہے، کیا کیا جائے گا. امن کو برقرار رکھو، سلامتی کو برقرار رکھو. کب ہم نے امن کو خراب کیا کہ اب ہمارے نوجوانوں کو امن کی بات کر رہے ہو؟ ویسی بابری مسجد کی شہادت ہوئی، ہم نے ملک کے امن کو بگاڑا. ان لوگوں کو بٹھا کر کہنا ہے جو لوگ امن کو بگاڑنے کی بات کرتے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں شاید میرا یہ نظریہ کسی کو قبول آئے کہ نہ آئے، ابھی فیصلہ نہیں آیا، اس سے پہلے پورے ملک کے اندر ایک دہشت، یہ خواب بٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. میں پورے ملک والوں سے کہنا چاہتا ہوں، چاہے وہ مسلمان ہو کہ ہندو ہو، فیصلے کو فیصلے تک رکھو، ملک کے امن کو ملک کے امن تک رکھو. اور الحمدللہ پورے ملک کے مسلمانوں کی طرف سے مسلم پرسنل لا بورڈ ہمیشہ سے یہ کہتا آ رہا ہے، سپریم کورٹ عدالت عظمیٰ جو فیصلہ کرے گی، چاہے پازیٹو ہو کہ نیگیٹو ہو، اسے ہم قبول کریں گے. اس سے زیادہ امن کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ کسی آر ایس ایس لیڈر نے کہا، کسی سوامی نے یہ کہا، کسی پنڈت نے یہ کہا، کسی ایم پی غیر مسلم نے یہ کہا، ہم نے کہا. اسی سے بات واضح ہو جائے گی اس ملک کے امن کی فکر سب سے زیادہ کسے ہے. جب مسئلہ چلا گیا عدالت تک، آج کا اخبار اٹھا کر دیکھے، کسی احمق نے کہا ہے فیصلہ رام مندر کی طرف ہو چکا ہے، اعلان باقی ہے. کون تمہارے باپ نے کیا فیصلہ؟ جب فائل کھلے گی، فیصلہ ہوگا، تب دیکھا جائے گا. فیصلے سے پہلے فیصلہ یہ سازش ہوتی ہے، جیسا کہ ہمارے دعوت و تبلیغ کا ایک اصول ہے، مشورے سے پہلے بھی مشورہ نہیں، مشورے کے بعد بھی مشورہ نہیں. بالکل اسی طریقے سے فیصلے سے پہلے بھی فیصلہ نہیں، فیصلے کے بعد بھی فیصلہ نہیں. فیصلہ ہمیں تو دیجئے. اور حضرت مولانا رابع صاحب دامت برکاتہ نے کھلے الفاظ سے یہ ارشاد فرمایا ہے، ملک کے فیصلے آستھا کی بنیاد پر نہیں ہوتے، ملک کے فیصلے ثبوت اور دلائی کی بنیاد پر ہوتے ہیں. دلیل پیش کرو، جو بننا جسے بننا بن لو. آستھا بولتے عقیدے کو، عقیدوں پر کوئی فیصلہ نہیں ہوتا، آستھا بولتے عقیدے کو. مدثر نے مجھے مارا، یہ جرم ہے، ظاہر ہے. مدثر نے مجھ پر جادو کر دیا، یہ آستھا ہے. مارنے کا کیس لے کر جاؤں گا، جادو کا کیس لے کر نہیں جاؤں گا، کیونکہ مارنا دلائی کے ساتھ ہے، آستھا عقیدے کے ساتھ ہے. اگر مدثر جادو کیا بھی ہو، کون سے لائر کو نظر آتا ہے وہ کیا دلیل پیش کرے گا؟ کون سے جج کو نظر آتا ہے کیا دلیل
دلیل پیش کرے گا, آستوں کا احترام تو کیا جائے گا, لیکن سٹی کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک کوئی بھی فیصلہ آستوں کی بنیاد پر نہیں ہوتا, دلائل کی بنیاد پر ہوتا ہے. اور ہمیں امید ہے, ثم انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہمارے اس ملک کا سب سے بڑا وہ فیصلہ جس کا انتظار ملک ہی کو نہیں ہے بلکہ ساری دنیا کو ہے, وہ فیصلہ آستہ کی بنیاد پر نہیں دلائل کی بنیاد پر ہوگا, کاغذات کی بنیاد پر ہوگا, ثبوت کی بنیاد پر ہوگا. جگہ بجگہ میٹنگیں ہو رہی ہیں, بس میٹنگوں کی کوئی ضرورت نہیں ہمارے نوجوانوں کو سمجھانے کے لیے, ہمارے پاس جمعہ ہے, مزید کسی میٹنگ کی ضرورت نہیں. میٹنگ وہ لوگ کریں جن کے پاس جمعہ نہیں. یہ جگہ جگہ میٹنگیں کر کر کے اخبارات میں ڈال کر غیر مسلموں کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر زبردست خوف طاری ہے, محمد کے غلام ہے, مرنے کا سبق آتا ہے, جینے سے ڈرتے نہیں. ہم اب بھی کہتے ہیں فیصلہ جو بھی آئے گا عدالت عظمیٰ سپریم کورٹ کا احترام کرتے ہوئے ہم ضرور قبول کر لیں گے. فیصلے کے بعد اگر کوئی ہم کو چھیڑے گا تو پھر ہمارے جواب سے کوئی ماں کا لال نہیں بچے گا. یہ کس قسم کا خواب بٹھانا چاہتے ہو؟ یہ ہمارے اخلاق ہے. آر ایس ایس کان کھول کر سن لے, بی جے پی کان کھول کر سن لے. یہ پکا ہندوستانی مسلمان بن کر کہتا ہوں, رام مندر کا اگر فیصلہ آ گیا ملک کا مسلمان قبول کر کے کبھی اپنی زندگی میں ایودھیا کی طرف نظر تک اٹھا کر نہیں دیکھے گا. اگر تمہارے پاس اخلاق ہے تو پھر پیش کر دو. اگر بابری مسجد کی طرف فیصلہ آ گیا تو پھر رام کی اور سیتا اماں کی شانتی کو, اگر شانتی کا سبق تمہارے پاس ہے, بابری مسجد کی طرف نظر اٹھا کر تم کو بھی دیکھنا نہیں ہے. یہ کس قسم کا خوف پھیلائے جا رہے ہیں؟ امن باقی رکھو, صبر کرو, شکر کرو. ہم تو امن رکھے ہیں, رکھ رہے ہیں 70 سال سے. ہم سے زیادہ اس ملک کے امن کا خیال کرنے والی دوسری اگر قوم ہے تو پیش کرو. ہم ضرور امن رکھیں. ہمارے لیے, ہمارے نوجوانوں کو سنبھالنے کے لیے جمعہ کافی ہے. بڑے بڑے علماء اکرام کہہ رہے ہیں عدالت عظمیٰ کا ہم احترام کریں گے. کسی لیڈر کا ایک بیان نہیں آ رہا. ابھی قریب میں دلی کے اندر ایک ایسے ہی امن کانفرنس ہوئی, اس میں حضرت مولانا محمود صاحب مدنی دامت برکاتہم بیٹھے ہوئے تھے, اس میں کچھ غیر مسلم بھی بیٹھے ہوئے تھے. یہ کسی نے اٹھ کر بیان کرتا ہے, بیان کرتے کرتے کہتا ہے کہ اس ملک کے اندر دارا شکوہ اور اے پی جی عبد الکلام کا مزاج پیدا کرو, اورنگزیب اور بابر کا مزاج پیدا نہ کرو. یہ کہنے والا کہہ رہا ہے اور مولانا محمود مدنی سنتے ہوئے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. میں کہتا ہوں جہاں اے پی جی عبد الکلام کی محبتیں ختم ہوتی ہے اس ملک کے نام پر, وہاں حضرت اورنگزیب کی محبت شروع ہوتی ہے. جہاں اے پی جی عبد الکلام صاحب کی خدمات ختم ہوتی ہے اس ملک کے لیے, وہاں حضرت بابر کی خدمات اس ملک کے لیے شروع ہوتی ہے. میں ان آر ایس ایس لیڈروں سے پوچھنا چاہتا ہوں یا کہنا چاہتا ہوں, تم نے اورنگزیب کو سمجھا کیا؟ تم نے بابر کو کیا سمجھا؟ اگر تم سمجھ جاتے تو اس وقت تم بھی اپنے مندروں میں جا کر اپنے بھگوانوں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہتے کہ اے اللہ بھگوان, ہمیں ایسے لیڈروں کی ضرورت نہیں, اگر دینا ہے تو بابر جیسا بادشاہ آ کر دے. ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں, اپنے اپنے کام پر رہو, نمازیں پڑھتے رہو, ذکر کرتے رہو, دعا کرتے رہو. ڈر, مجھے امید ہے آپ ڈرے بھی نہیں ہیں, الحمدللہ. صورتیں بتا رہے ہیں, گوشت کھانے والے ڈرتے؟ ڈرنے کی ضرورت نہیں, علماء کے ماتحت رہو بس, یہ سمجھ سے باہر ہے.
چلو بھائی امن ہمیں برقرار رکھے، کوئی آ کر چھیڑا تو کیا کرے، کوئی چھیڑا تو کیا کرے؟ جاؤ، بڑے لوگوں سے گزارش کرتا ہوں، تم بڑے ہیں ہمارے، میں چھوٹا ہوں، میں بڑا نہ تھا نہ بڑا بنوں گا، میں تمہارا چھوٹا ہوں، تم بڑے مل کر جا کر ہمارے اس ریاست کے وزیر اعلیٰ سے ملاقات کرو، ہوم منسٹر صاحب سے ملاقات کرو اور کمشنر صاحب سے ملاقات کرو، جہاں تک ہمارے قوم کو سنبھالنا ہے آپ بے فکر رہے ہم سنبھال لیں گے، لیکن اگر تمہارے قوم کے لوگ چھیڑے تو اس کے بارے میں کرنا کیا، تم سنبھالو گے یا سنبھالنے کے لیے ہمارے نوجوانوں کو اتارنا پڑے گا؟ یہ عجیب بات ہے، میں بھی یہی کہتا ہوں، دلائی پیش ہو گئے بس اللہ کے حوالے ہو جاؤ، ہمارے بڑوں کا سر نیچے نہ کرو، فیصلہ آ جانے کے بعد کہیں کوئی تذکرہ نہ ہو۔ دلی کے اندر ابھی مولانا مقصود عمران صاحب کا سفر ہوا، انہوں نے بذریعے فون کے مجھے بتایا، دلی کے اندر ایک ایسی ہی بالکل مخصوص میٹنگ ہوئی، اس میٹنگ میں دلی کے جمعیت کے صدر صاحب نے بڑی اچھی تقریر کی اور تجاویز پیش کیے، بورڈ جتنی محنت کرنا تھا الحمدللہ محنت کر دیا، اس کے بعد مسئلہ اللہ کے حوالے کر دیا، اس کے بعد جو فیصلہ ہوگا اسے اللہ کی مرضی سمجھو، اس لیے کہ جب یہ دور ایسے دور آئے ہیں، کعبہ جیسے شہر سے نبی کو نکالا گیا، نبی صبر کر کے نکل گئے، باقاعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر کعبۃ اللہ حوالے کیا کہ نہیں کیا؟ کوشش تو الحمدللہ بورڈ کی، انتھک کوشش کی، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے، تمام بورڈ کے ارکان کے عمر میں برکت عطا فرمائے، ملک کے اندر ان کا سایہ تادیر قائم فرمائے، کوشش کرنا تھا کر دیے، اس سے پہلے سمجھوتے کی باتیں آئی، لیکن مولانا نے اپنے خطاب میں کہا اللہ کے گھر کے بارے میں کسی کو سمجھوتا کرنے کی اجازت نہیں ہے، جب دلائل ہمارے پاس ہے تو سمجھوتا کرنے کی اجازت نہیں ہے، جتنی کوشش کرنا تھا بورڈ نے کر دیا، اور عدالت نے دونوں طرف کے لوگوں کی بحث کو اور دلائی کو دیکھا اور اس کے بعد فیصلہ بھی شاید لکھ کر تالا ڈال کر رکھ دیا، مناسب وقت میں ہمارے ملک کی عدالت عظمیٰ انشاءاللہ تعالی دلائی کی بنیاد پر بہترین فیصلہ ہمت کے ساتھ کرے گی، اس لیے کہ یہ بابری مسجد کا جو فیصلہ ہونے والا ہے یہ ملک کے عدالت کے عزت کا بھی مسئلہ ہے، ہمارے ملک کے امن و امان کا مسئلہ ہے، ہمارے ملک کے عدل و انصاف کا مسئلہ ہے، جو ہونا ہے انشاءاللہ تعالی ہو جائے گا، اگر ہو گیا فیصلہ، اگر ہماری طرف ہو گیا تو اللہ کا شکر ادا کرو، اگر خدا نے خواستہ نہیں ہوا تو صبر کرو، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی بہت بڑے ہیں، اللہ تعالی راز کو جانتے ہیں، حالات کو جانتے ہیں، اللہ تعالی مستقبل کو جانتے ہیں، اس میں آپ لوگوں کو کسی قسم کی کوئی پریشانی اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، صبح شام کی دعائیں پڑھتے رہو، میں نے گزشتہ جمعہ یا اس سے پہلی جمعہ بھی عرض کیا تھا، تمام مسجدوں کے اندر فجر کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھنا بہت اچھا اور بالکل اہم موقع ہے، اور روزانہ 50 مرتبہ 100 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھتے رہو، 5 روپے 10 روپے اللہ کے نام پر دے کر ملک کے امن و امان کے لیے دعا کرتے رہو، صبح کو ذرا دیر سے گھر سے نکلو اور شام کو وقت پر گھر پر آ کر پہنچ جاؤ، چوراہوں میں نہ بیٹھو، ہوٹلوں میں نہ بیٹھو، بابری مسجد یا رام مندر کا تذکرہ نہ کرو، جو ہوا اسے چھوڑ دو، اب ہمارے بڑے ہیں الحمدللہ، ان کو جو کام کرنا تھا وہ کر رہے ہیں، کر چکے ہیں، ہمارا کام دعا کرنا ہے، ہم دعا کرتے رہیں گے، امن کے لیے دعا کرو ہمارے ملک کے لیے، لیکن ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، ہم اس ملک کی عدالت کو بھی کہنا چاہتے ہیں، اس ملک کی سرکار کو بھی کہنا چاہتے ہیں، اور پھڑ پھڑانے والے لوگوں کو بھی کہنا چاہتے ہیں، پولیس ڈپارٹمنٹ کو بھی کہنا چاہتے ہیں کہ آپ بے فکر رہے، ہم سے کوئی ایسا کام نہیں ہوگا جو ملک کے وقار کو نقصان پہنچے، ملک کے امن کو نقصان پہنچے، ملک کے پیار کو نقصان پہنچے، ہاں ہم اتنی گزارش تو ضرور کرتے ہیں کہ دشمنوں سے سوال اٹھانے کی، دشمنوں سے سوال نہ اٹھے، مخالفوں سے سوال نہ اٹھے، اگر دشمنوں سے مخالفوں سے سوال اٹھ گیا
تو پھر ہمارے جواب سے کوئی بچ نہیں سکتا. ہم بھی کب تک ظلم کو سہ سکتے ہیں بتاؤ, ہم بھی کب تک ظلم سے سہ سکتے ہیں؟ اس لیے ہم اپنے طرف سے پوری گارنٹی دیتے ہیں. میں اس یوٹیوب کے ذریعے سے, یہ بیان کے ذریعے سے, یہ آواز جہاں تک جاتی ہے میں پہنچانا چاہتا ہوں, اے ہندوستان کے مسلمانوں, ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں, دہشت اور خوف میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر دنیا والوں کے ساتھ ہتھیار ہے, محمد کے غلاموں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے, ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. دعائیں کرتے رہو, دعاؤں سے اللہ تعالیٰ حالات بھی بدل دیتے ہیں, تقدیر بھی بدل دیتے ہیں. بس چند دن حالات کے لیے خاص طور پر دعا کرتے رہو, یہ تذکرے چھوڑ دو. واٹس ایپ میں تک میں صرف نقل نہیں کرنا, کیونکہ اخبارات میں آ رہا ہے کہاں تک صحیح غلط ہے اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن اس وقت کی ٹیکنالوجی تو بتا رہی ہے کہ ہمارا ہر کال ریکارڈ میں جا رہا ہے, واٹس ایپ ریکارڈ میں جا رہا ہے, فیس بک ریکارڈ میں جا رہا ہے. چرچے ہی نہیں, فیس بک میں بھی چرچا نہیں, واٹس ایپ میں بھی چرچا نہیں, جس دن فیصلہ آئے گا اس دن فیصلے کے بعد کوئی چرچا نہیں. اگر مسجد کی طرف اللہ کرے کہ فیصلہ آ گیا تو پھر لڈو کھاؤ, میسور پاک کھاؤ, پھول کے مالے ڈالو, یہ سب ناٹک انہوں کرتے جو لوگ نماز نہیں پڑھتے. خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے رام مندر کی طرف آ گیا تو پھر استینا چڑھا کو گھر کے اندر رمون بنا, وہ کیسا بھی وہ نہیں چھوڑتا, نہیں چل جائے دیا. ہمیں پہلے سے کہتے تھے, اب بھی کہہ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اس ملک کی بشور و معروف شخصیت حضرت مولانا اشرف مدنی دامت برکاتوں کے عمر میں برکت عطا فرمائے. حضرت ہمیشہ سے کہتے تھے, کل بھی کہا حضرت نے, کہ ہم سپریم کورٹ کا احترام کریں گے, جو سپریم کورٹ میں فیصلہ آئے گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہم اس فیصلے کو ضرور مانیں گے. اتفاق عجیب سا آیا ہے, ایک طرف بابری مسجد کا فیصلہ آنے والا ہے, دوسری طرف ربیع الاول کا جلوس نکلنے والا ہے. اب میں جلوس کے بارے میں بول کر میرے دوستوں کو میں دشمن بنانا نہیں چاہتا, اگر آپ جلوس نکالنا چاہتے ہیں تو شوق سے نکالو, لیکن جلوس میں کوئی ایسی حرکت نہ کرو کہ چنگاری بن کر پورے ملک کو آگ لگ جائے. یہ ناچنا گانا ڈی جے وی جے یہ سب ختم کر ڈال کر سادہ سیدھا با اخلاق جلوس لے لے کر نکلو. نمازوں کے وقت نماز پڑھ کر شام کو جس گراؤنڈ میں جانا ہے وہاں جا کر اپنے اپنے علماء کا بیان سن کر دعائیں کر کے نبی کا پیغام پیش کر کے نکل جاؤ, کیونکہ دشمن اس بات کا انتظار کر رہے ہیں چنگاری مسلمانوں سے لگے, ہم اس چنگاری کو آگ بنا دیں. ہم کبھی اس ملک کو آگ کے حوالے نہیں کریں گے, اس لیے کہ ملک ہمارا تھا, ہمارا ہے, ہمارا رہے گا. اس ملک کی ہر قسم کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری ہے. عید میلاد النبی کے جلسے بھی اگر منانا ہے, بعد نماز مغرب شروع کرو اور عشاء سے پہلے پہلے ختم کر دو, اور بالکل جلدی جلدی اپنے گھروں کو چلے جاؤ, کیونکہ حالات اس بات کی اجازت نہیں دیتے. میں بھی دعا کرتا ہوں, آپ بھی دعا کریں انشاءاللہ تعالی ثم انشاءاللہ. بقیہ باتیں آئندہ جمعہ آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا. اللہ تعالی مجھے اور آپ کو سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا محمد.